میرے نبی نے فرمایا بدترین ہیں وہ انسان ان انسانوں میں کوئی خیر نہیں جو عورتوں کو مارتے ہیں اور عورت سے فرمایا جس سے اس کا خامد ناراض ہوا کسی عذر شرعی کی وجہ سے ظلم کی وجہ سے عذر شرعی کی وجہ سے ناراض ہوا اور اس نے اسے راضی نہ کیا تو اللہ کی ساری رحمتیں اس سے دور ہو جائیں گی.